बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, सबसे पहले आर्मेनिया ने फिर एक बार दावा किया है और इस बार वो सबूत भी पेश कर रहा है कि हमने ट्रेस किया है पाकिस्तानी JF-17 तैयारों को जो अज़रबैजान की मदद को पहुंचे हुए हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के ड्रोन्स भी हैं वहाँ पर और पाकिस्तान की फ़ौज भी है वहाँ पर। इस बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे जो इंडिया और अमेरिका के ख़िलाफ़ इस खित्ते में एक ब्लॉक बना हुआ था, उसमें फिर एक बार फूट पड़ रही है और ईरान भी अब इस जंग में कूद रहा है। इस बारे में आपको डिटेल से बताएंगे और सबसे आखिर में हम आपको बताएंगे कि हमने जो आपको भारत के बारे में बताया था कि भारत का अब अफ़गानिस्तान में क्या हाल होने वाला है, वो वक्त से काफ़ी पहले होता हुआ नज़र आ रहा है, क्योंकि भारत अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा और अफ़गानिस्तान से बहुत सख्त पैगाम गया है भारत को। तफसीलात में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो आर्मेनिया ने दावा किया है, उन्होंने ट्रेस किया है, उन्होंने वीडियो भी जारी की है कि हमने पाकिस्तानी JF-17 तैयारों को यहाँ पर ट्रेस किया है। पाकिस्तान ने अपने 6000 फ़ौजी भेजे हुए हैं अज़रबैजान में, जो उनके दारुल हुकूमत की भी हिफाजत कर रहे हैं, वहाँ पर डिफेंस भी कर रहे हैं और आज़र फ़ौज को ट्रेनिंग भी दे रहे हैं। इसके अलावा हमने पाकिस्तान के ड्रोन्स भी देखे हैं और तुर्की के F-16 भी हमने ट्रेस किए हैं जिन्होंने आर्मेनिया पर हमले भी किए हैं। तो हम पाकिस्तान और तुर्की के ख़िलाफ़ UN में जा रहे हैं, ये मसला हम अक़वाम मुत्तहिदा में उठाएंगे। बज़ाहिर तो पाकिस्तान का यही मौक़िफ़ है, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जिसने अभी तक आर्मेनिया को तस्लीम नहीं किया है। लेकिन बज़ाहिर पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि हमने तुर्की को ऑफ़र की है कि अगर आपको हमारी मदद की ज़रूरत पड़ी तो हम आपकी मदद को आएंगे, क्योंकि तुर्की और पाकिस्तान के बरादराना ताल्लुकात हैं। इसके अलावा पाकिस्तान को इससे कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन अज़रबैजान की तरफ से भी बड़ी पेशकश है पाकिस्तान को कि हम आपको 200% सस्ती गैस देंगे जो आप कतर से ले रहे हैं। उसके मुकाबले में हम आपको 200% सस्ती गैस देंगे जितनी आपको रिक्वायर्ड हो, हम देने को तैयार हैं और ये बहुत बड़ी ऑफ़र है। इसके अलावा वो हमसे JF-17 थंडर ख़रीदना भी चाहता है, उसमें भी दिलचस्पी का इजहार कर चुका है। तो पाकिस्तान के इंटरेस्ट्स हैं इस जंग में, वो चाहता है कि अज़रबैजान फ़ातह करार पाए। ईरान के बारे में आज खबर आई है कि ईरान ने अपने 200 टैंक्स भेज दिए हैं। उसकी जो बॉर्डर है अज़रबैजान के साथ, वहाँ पर ईरान ने 200 टैंक्स भेज दिए हैं और अगर ईरान भी इस जंग में कूद पड़ा तो ये जंग मज़ीद तवील हो जाएगी और मज़ीद बढ़ेगी। अब ईरान इस सब में क्यों मदद कर रहा है? क्योंकि ईरान को भी इंटरेस्ट है। ईरान के बारे में कहा जा रहा है कि रूस ईरान को S-400 मिसाइल सिस्टम देने का इरादा रखता है। S-300 वो पहले दे चुका है और अगर S-400 दे दिए तो ईरान बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। लेकिन असल में ये जंग दो ममालिक की है, अज़रबैजान और आर्मेनिया। उनका तो कन्फ्लिक्ट है, लेकिन असल ये दो ताकतों की जंग है, तुर्की और रूस की। जैसे हमने आपको बताया था, यूरोप को ये दोनों ममालिक गैस फराहम करते हैं और तुर्की ज़्यादातर गैस जो है वो अज़रबैजान से ले रहा है, रूस ज़्यादातर गैस अपनी फराहम कर रहा है। तो तुर्की चाहता है कि अज़रबैजान आज़ाद रहे, अज़रबैजान के पास वो इलाके आ जाएं, क्योंकि उन इलाकों में नगोर्नो काराबाख में ज़्यादा गैस और तेल के ज़खायर मौजूद हैं। तो तुर्की को ये इंटरेस्ट है, रशिया को ये इंटरेस्ट है कि तुर्की को गैस ना मिले और मैं ही यूरोप को देता रहूं। तो असल लड़ाई ये दोनों ममालिक की है, पाकिस्तान तुर्की के साथ है, ईरान रूस के साथ है। तो ये चार ममालिक थे जो भारत और अमेरिका के ख़िलाफ़ खित्ते में इकट्ठे हुए थे। ब्लॉक बन रहा था, बड़ा मजबूत ब्लॉक बन रहा था जिसमें रूस, चीन, पाकिस्तान, ईरान और टर्की शामिल थे। अब उस ब्लॉक में से चार ममालिक तो इस वक्त एक दूसरे के ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं और रूस ने आज एक बयान भी दिया है कि तुर्की हमारे सब्र का इम्तिहान ना ले, जिससे अब तशवीश पैदा हो गई है कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात एक बार फिर ख़राब हो सकते हैं। पहले भी 3 बार ख़राब हो चुके हैं और रूस ने 3 बार तुर्की को बचाया है। तो अब ये मामलात फिर बिगड़ते हुए नज़र आ रहे हैं और इससे फ़ायदा किसको होता हुआ नज़र आ रहा है? उस लिहाज से देखा जाए तो ये इसराइल की चाल हो सकती है
کیونکہ وہ اسلحہ بھی بیچ رہا ہے، اس کو آذربائیجان سے بھی فائدہ ہے، لیکن سب سے بڑا فائدہ کس کو پہنچا ہے؟ امریکہ کو، بھارت کو اور اسرائیل کو، کیونکہ یہ بلاک بننے نہیں دیتے، کسی بھی صورت بلاک بننے نہیں دیتے۔ پہلے بھی آپ نے دیکھا تھا جب عمران خان نے ملائیشیا جانا تھا، انہوں نے کیا کیا طریقے کیے، اور اب انہوں نے دیکھا کہ یہ تو اس سے بھی زیادہ مضبوط بلاک بن رہا ہے، تو یہ ایک اور بڑی چال ہو سکتی ہے، کیونکہ آذربائیجان اور ارمینیا کی جنگ اتنی امپورٹنٹ نہیں تھی جتنی امپورٹنٹ بن گئی ہے، کیونکہ اس میں بڑی طاقتیں آ چکی ہیں، اور امریکہ اور اسرائیل اور بھارت یہ جانتے تھے کہ اگر ارمینیا اور آذربائیجان کی جنگ ہوگی تو روس اور ترکی اس میں 100% اس میں ملوث ہوں گے، اور ان کو یہ خوف بھی تھا کہ روس اور ترکی ایک ہونے جا رہے ہیں، یہ چین کے ساتھ اور پاکستان کے ساتھ اور ایران کے ساتھ مل کر بلاک بنانے والے ہیں، تو یہ ایک بہت بڑی چال بھی ہو سکتی ہے۔ اگلی خبر بھارت اور افغانستان کے حوالے سے ہے۔ اس وقت امریکی فوج کا بڑی تیزی سے انخلا ہو رہا ہے، وہ اپنے بیسز خالی کر رہے ہیں، وہ ایئرپورٹس خالی کر رہے ہیں، اپنا اسلحہ وہاں سے نکال رہے ہیں، اپنے فوجی وہاں سے نکال رہے ہیں۔ اب ان حالات میں بھارت اپنی آخری کوششوں میں لگا ہوا ہے کہ کسی طرح سے افغانستان میں فسادات کریٹ ہوں۔ عبداللہ کے ساتھ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اشرف غنی تو ویسے ہی ان کا بندہ ہے، اور جے شنکر کی ملاقات ہوئی ہے، وہاں کے جو مارشل ہیں عبدالرشید دوستم، ان کی اور جے شنکر کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں جے شنکر نے پوری کوشش کی ہے اپنی طرف سے کہ افغان حکومت اور طالبان میں کسی طرح سے پھر سے ایک بار تناؤ پیدا ہو، یہاں پہ لڑائی جھگڑے فسادات شروع ہوں، اور کسی بھی طرح افغان طالبان کی یہاں پر حکومت نہ آئے۔ اور یہ کوشش بھی کی جا رہی ہے کہ امریکہ یہاں سے پوری طرح سے انخلا نہ کرے، امریکہ کسی طرح سے یہاں پر رک جائے۔ افغان طالبان کو سب کچھ سمجھ آ رہی ہے، اور افغان طالبان اس وقت امن چاہتے ہیں، وہ اپنی سرزمین سے باہر نہیں نکلنا چاہتے، لیکن وہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، اور جو غزوہ ہند کے بارے میں جو ہمیں بتایا گیا ہے، افغان طالبان کو یہاں سے نکلنا ہی پڑے گا، کشمیر جانا ہی پڑے گا، اور وہ سب چیزیں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، کیونکہ بھارت اس وقت افغان طالبان کے صبر کا امتحان لے رہا ہے۔ اور سب سے بڑی تکلیف جو بھارت کو ہے، حالانکہ بھارت کا افغانستان میں کوئی کام نہیں ہے، نہ وہ آپ کا ہمسایہ ہے، نہ آپ کے ساتھ اس کا بارڈر لگتا ہے، اور نہ ہی آپ امریکہ ہو، اس کا افغانستان میں کوئی کام نہیں ہے، لیکن وہ جتنی انویسٹمنٹ کر بیٹھا ہے امریکہ کے کہنے پر، جس طرح چین بار بار بھارت کو کہتا رہا کہ امریکہ آپ کو خراب کر رہا ہے، وقت آنے پر وہ آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہوگا، وہ آپ کو یوز کرتا ہے، تو اسی چیز میں انہوں نے اپنے آپ کو بھی امریکہ سمجھتے رہے، خطے کا بہت بڑا ٹائیگر سمجھتے رہے، اور وہاں پر انویسٹ کرتے رہے، وہاں پر اب یہ اتنی انویسٹمنٹ کر چکے ہیں، وہاں پر اتنی تنظیمیں بنا چکے ہیں، اور ایک ہی لمحے میں پاکستان نے ایسا کھیل کھیل دیا کہ سب کا وہاں سے صفایا ہو گیا، اور وہاں پر افغان طالبان کا راج ہو گیا، اور وہاں پر پاکستان کا راج ہو گیا۔ تو اب سب سے بڑی تکلیف بھارت کو یہی ہے کہ کسی بھی طرح پاکستان کی وہاں پر اجارہ داری نہ ہو، افغان طالبان کی حکومت نہ آئے، اور افغانستان میں بھارت کا اثر و رسوخ رہے، حالانکہ افغانستان میں بھارت کا کوئی کام نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے گلبدین حکمت یار کا بڑا سخت پیغام آیا ہے بھارت کے لیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ بھارت یاد رکھے کہ ہم نے سوویت یونین کا کیا حال کیا تھا، اور ابھی حال ہی میں ہم نے امریکہ کا کیا حال کیا ہے، تو یہ حال ہم بھارت کا بھی کر سکتے ہیں۔ گلبدین حکمت یار کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ آنا بہت بڑی بات ہے، اور اس کو آپ ہلکے میں نہیں لے سکتے۔ تو دکھائی یہی دے رہا ہے کہ آپ جو کچھ بھی کر لیں، انڈیا اپنی حرکتوں سے باز نہیں آ سکتا، وہ اپنی سازشوں سے باز نہیں آ سکتا، یہ اس کی فطرت میں ہے، اور وہ یہ کرتا رہے گا۔ اور بھارت کا جو حال افغانستان میں ہونا ہے، جو ہم آپ کو کافی عرصے سے بتا رہے ہیں، وہ وقت سے بہت پہلے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر کے پھیلاتے رہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ پہنچتی رہیں۔ اور بھارت کا جو حال افغانستان میں ہونا ہے، جو ہم آپ کو کافی عرصے سے بتا رہے ہیں، وہ وقت سے بہت پہلے ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔
ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کر کے پھیلاتے رہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ پہنچتی رہیں۔